أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب هب لي من الصالحين. وبشرناه بغلام حليم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين. وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. إن هذا لهو البلاء المبين. وفديناه بذبح عظيم. وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم. إبراهيم نے ہم سے دعا کی کہ اے پروردگار، مجھ کو نیک صالح لڑکا عطا فرما. تو ہم نے ابراہیم کو ایک برد بار لڑکے کی خوشخبری سنائی. جب وہ لڑکا پلما بلغا ماں حسایا، جب وہ لڑکا اپنے باپ کے ساتھ ابراہیم کے ساتھ چلنے پھرنے لگا، تو ابراہیم نے اپنے لخت جگر سے اپنے ایک خواب کا ذکر کیا. اے میرے پیارے بیٹے، میں نے خواب دیکھا کہ تجھ کو ذبح کر رہا ہوں. بتا بیٹے، تیری کیا رائے ہے؟ نبوت کے آسمان میں گفتگو ہو رہی ہے کہ اور ماحول نہیں ہے. نبوت میں کیا ہے؟ اللہ ہے. اللہ کی محبت ہے، اللہ کی راہ میں اپنے ساری ملک کو، اپنی اولاد کو، اپنے آپ کو قربان کرنے کی نبوت کی فضائیں. اور صاحبزادہ نوخیز، لیکن نور محمدی صلی اللہ تعالی وسلم کے حامل اسماعیل، وہ تو نور اس وقت اسماعیل کے پیشانی میں، اس اسماعیل سے پوچھ رہے ہیں، لگتے جگر سے پوچھ رہے ہیں کیسے اسماعیل کو ذبح کرنا ہے.
جن سے نبوت کے کام کی وسیع فیض و برکات کی نہریں چلنے والی ہیں. کیسے اسماعیل کو قربان کرنا ہے, 120 سال کے بعد اللہ نے ان کو عطا فرمایا, ان کے ابراہیم کی آنکھیں ٹھنڈے کی, خانواجہ نبوت, آستانہ پاک رسالت کا جگمگا اٹھا. اللہ اکبر. ایک تو طبعی محبت تو ہر باپ کو بیٹے سے ہوتی ہے, بلکہ ہر جاندار کو اپنے اولاد سے ہوتی ہے. بھیڑیا تک اپنے بچوں کو محبوب رکھتا ہے, ان کے واسطے اپنی جان بھی گنوانے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. ایک طبعی جذبہ رکھا ہوا ہے. لیکن یہاں جو شروع سے ہی اولاد بھی مانگی جا رہی ہے, تو اپنے اللہ اپنے محبوب حقیقی کے محبت کے لیے, اس کے دین کے روشن کرنے کے لیے ایسی اولاد مانگی جا رہی ہے. رب حبلی من الصالحین, بیٹا مقصود نہیں تھا ان کو, بیٹا ہو تو صالح ہو, غیر صالح نافرمان دین سے ہٹا ہوا بے دین فسق و فجور میں مبتلا, ایسی اولاد تو صالحین کو بھی ہوتی ہے, لیکن صالحین کے لیے ایک آزمائش, ان کے لیے پریشان رہتے ہیں, ان کے لیے دعائیں کرتے رہتے ہیں, ان کے لیے نصیحتیں کرتے رہتے ہیں اور مانگتے ہیں مولا اس کو اپنا بنا لے, تیرے کام کا نہیں ہے تو بھی کسی کام کا نہیں, ساری دنیا کے کام کا ہے, بڑے بڑے کارخانے لگانے والا ہے, بڑے بڑے باغات لگانے والا ہے, دولت کے انبار خزانے جمع کرنے والا ہے, لیکن اللہ کے کام کا نہیں ہے تو کسی کام کا نہیں ہے. کام کا بچہ مانگ رہا ہے ابراہیم علیہ السلام. ابراہیم محبت تو ٹوٹ کر ہے, ربی حبلی, اے اللہ مجھے دے من الصالحین, صالحین میں سے نیک لڑکا عطا فرما جو منصب نبوت کو سنبھال سکے. اور تیری راہ میں جینا, تیری راہ میں مرنا, جس کی زندگی کا عنوان خلیل اللہ کہ اسوہ حسنہ میں کیا کیا قربانیاں رکھے گئے ہیں. اللہ اکبر. عین ایسے وقت بیٹے کی محبت فطری طبعی, پھر صالحیت کی محبت, پھر یہ کہ پیشانی اسماعیل میں حضور کے نور کو جو رکھا گیا ہے اس کی محبت, پھر آئندہ جو حضور کی ولادت باسعادت سے ساری کائنات دنیا مستفیض ہونے والی ہے اس کی محبت, گویا اسماعیل کیا ہے ابراہیم کے حق میں دین اور دنیا کا خزانہ ہے. اسماعیل علیہ السلام
دین و دنیا کے خزانے کی حیثیت رکھتے ہیں، ان کو ذبح کرنا ہے، اسماعیل کی محبت ابراہیم کے دل میں بھی ہے، روح میں بھی ہے، کیوں نہ ہو؟ ایسا صاحبزادہ جو نبوت کے انوار سے جگمگا رہا ہو، جن کے انوار کی چمک مستقبل بعید میں عالم کو روشن کرنے والی ہے، گفتگو بالکل سیدھی سادی ہے، جب چلنے پھرنے لگے ہو صاحبزادے تو باپ نے کہا ہے میرے پیارے بیٹے، انی ارا فی المنام، میں خواب میں دیکھ رہا ہوں، انی اذبحک، میں تم کو ذبح کر رہا ہوں، جان دینے والا جان لینے والا، ابراہیم جان لے رہے، لینے کے لیے ذبح کرنے کے لیے تیار ہو رہے، اور یہاں اسماعیل ذبح ہونے کے لیے، جان دینے کے لیے، قربان ہونے کے لیے پہلے سے ہی تیار ہے، جان بچا کر پٹے تلوا کر فرار ہونا نہیں ہے، یہاں بجان خواب کی بات ہے، حکم الہی تو نہیں ہے، ایسے کہے قسم کے گویا وسوسوں کو اپنی جان بچانے کے لیے، سیری جان بچانے کے لیے، جان کس کو محبوب نہیں ہوتی؟ فاروق اعظم سے جب سرکار نے پوچھا کہ عمر میری محبت تمہارے دل میں کتنی ہے، تو فاروق اعظم نے یہی تو جواب دیا، میرے آقا میری جان کے علاوہ، میری جان کے علاوہ آپ ہر چیز سے زیادہ میرے پاس محبوب ہیں، جان کو چھوڑ کر، یعنی جان سب سے زیادہ محبوب ہوئی، تو سرکار نے فرمایا عمر ابھی تمہارا ایمان کامل نہیں ہوا، تو فاروق اعظم اسی بات سرکار کے ارشاد کے بعد عرض کیا کہ میرے آقا اب آپ تو میری جان سے بھی زیادہ میرے پاس محبوب ہیں، اسی قول ہی نہیں تھا، حضور کے ارشاد ہی نے فاروق اعظم کے سینے کو منور اسی وقت کر دیا، جان تو اپنی عزیز ہوتی ہے ہر ایک کو، لیکن یہاں ابراہیم علیہ السلام تذکرہ اتنے کیے کہ میں خواب دیکھا تم کو ذبح کر رہا ہوں، پہلے سے ہی حضرت اسماعیل رب العالمین کی محبت میں سرشار، ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ، بے شک میری نمازیں، میری قربانیاں، میری موت و حیات سب اللہ کے لیے ہے، یہ اس عنوان کے درجے کمال پر انبیاء علیہ السلام جلوہ افروز رہتے ہیں، فائز رہتے ہیں، اسی مقام پر گفتگو، فوراً حضرت اسماعیل نے کہا یا ابت افعل ما تؤمر، میرے ابا جان آپ کو جو بھی حکم دیا گیا ہے سمجھ گئے کہ آپ کو حکم دیا گیا اللہ تعالیٰ کی طرف سے، نبی کا خواب بھی وحی ہے، نبی کا خواب اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی ہوتی ہے، تو اسماعیل علیہ السلام اس سارے راز کو، ان سارے رموز کو
جاننے والے اور خود اللہ کی راہ میں قربان ہونے کے لیے بے چین اور بے قرار رہنے والے, ان کو تو اشارے کافی ہیں. جان تو بہرحال کسی نہ کسی پہ قربان کرنا ہی پڑتا ہے. جتنے مرنے والے ہیں سب اپنی جان کو قربان کرتے, کچھ نہیں تو اپنے نفسانِ زندگی, اپنے خواہشات کی تکمیل کرتے ہوئے اپنی پوری جان اپنے اوپر ہی قربان کر لیتے. بچا کے تو بھیجے جاتے, بچاتے پھر زندگی. ایک تو بتائیے, اب اس میں ذرا کچھ جوش و جذبے کے ساتھ جو لوگ نمایاں ہو جاتے ہیں, پیارے لوگ وہ ہیں جس نے جان عطا فرمایا ہے, جس نے اپنی محبت سے انسان کو پیدا کیا ہے اور انسانی جان کا قدردان بھی ہے. وہ خود جب جان مانگ رہا ہے تو اس سے بہتر جان کی عزت, اپنے جان کا وقار کئی اور ہو سکتا. وہاں تو اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں ایمان والوں کے مال کو اور جانوں کو میں جنت کے عوض خرید لیا. اللہ میاں ہماری جان سے کیا فائدہ ہے آپ کو, ہم تو بھی ایسے خود غرضے ہیں, خریدتے ہیں تو اپنے فائدے کے لیے خریدتے ہیں. نہ کہہ رہے تو ہم کیوں خریدیں گے بھائی, کچھ تو فائدہ ہونا. چلو ہمارا مال وہ مال بھی دیے سو, تم ہی دیے سو ہے, سارے کرم ہی کرم ہے, دینے میں کرم لینے میں کرم سب کرم ہی کرم ہے جی. اندھے تو ہم بنے ہوئے ہیں, سارے آنکھوں سے ادھر ادھر دیکھ رہے ہو اور کیا ہے. کتنے پاک ہاتھوں میں بستر پر ایڑیاں رگڑ کے مرنے والے کی روح کو تو اسرائیل یا اسرائیل کے نمائندے آ کر لے جاتے ہیں, لیکن ان کی راہ میں جو سر کٹاتے ہیں تو ان کی روح کو لینے کے لیے خود اپنا ہاتھ بڑھاتے ہیں, اپنے ہاتھ میں لیتے ہیں. یہ خدر جی جان کی اب بھی ہے, یہ گئے گزری حالت میں بھی جان خلیل اللہ کے سچے متبعین ہے. ہاں مجاہدین کی جماعت دنیا میں کہاں کہاں نہیں ہے. ارتداد متد ہو جاؤ بول رہے کمبخت سے بوسینیا وغیرہ میں, لیکن برابر جان کی بازی لگانے والے جان کی بازی لگا رہے ہیں. کتنے اونچے لوگ ہیں, ان کی قدر تو اللہ رب العزت کے پاس ہے. کھانا نہیں ہے, پانی نہیں ہے, بچے ذبح کیے جا رہے ہیں, لیکن وہ اپنی جان کو اسی راستے سے اللہ کے راہ میں اور اللہ کے ہاتھوں دینا چاہ رہے ہیں, جس راستے اور جس ہاتھوں سچے شہداء نے اپنی جانوں کو قربان کی اور خلیل اللہ نے جو اعلیٰ ترین اسوہ حسنہ قائم فرمایا ہے. قیامت تک کے لیے یہ جذبہ شہادت کا ایک بڑا مینار ہے جو حضرت ابراہیم خلیل اللہ نے قائم فرمایا ہے. ادھر باپ سے قربانی کے انداز کو دیکھے تو باپ سے بڑھ کر بیٹے کی قربانی دکھ رہی ہے اور بیٹے سے بڑھ کر باپ کی قربانی دکھ رہی ہے. بیٹا جان رکھتا ہے, بیٹے کی جان ہے, لیکن باپ کے لیے بیٹا کیا ہے؟ بیٹا جانے پدر. باپ خط لکھ رہا ہے بیٹے کو, کیا لکھتا؟ جانے پدر, باپ کی جان. بیٹا کیا؟ باپ کی جان. جان نکل جاتی ہے اس کی, بیٹا گیا تو اس جان کو اپنے ہاتھ سے ذبح کرنا کس کی راہ میں؟ اللہ کی راہ میں. یہ تعلیمات ہیں, تعلیمات ابراہیمیہ,
اور جب تک یہ تعلیمات زندہ رہیں گے اسلام زندہ رہے گا، اور یقیناً یہ تعلیمات زندہ رہیں گے قیامت تک. منافقین دین چھوڑتے جائیں گے، منافقین جان بچانے کے لیے دین چھوڑ دیں گے، منافقین اولاد کو دنیاوی خوشحالیاں دلوانے کے لیے دین چھوڑ دیں گے، اور منافقین اپنی روزہ زندگی کی خوشحالیوں کے واسطے دین چھوڑ دیں گے. لیکن جو صاحب ایمان ہے وہ اولاد ذبح ہوتے رہے گی سامنے، لیکن اللہ اس کے حبیب کو سینے سے لگائے رہیں گے، اور وہ اپنا گھر شعلہ فشاں دیکھیں گے، آتش کدا بن گیا جل رہا ہے، لیکن یہ دیکھ کر اس کو سکون ملے گا، گھر تو جل گیا ہے، سامان تو جل گیا ہے، لیکن میرا ایمان جلا نہیں، میرا ایمان اور روشن ہو گیا ہے. آج اس ایمان کی ضرورت ہے، ورنہ ڈھیلے ڈھالے منافقین کی ضرورت نہیں ہے. نہیں ہے آنے تو 313 تک ڈیڑھ ارب مسلمانوں سے گھٹ گھٹ کر 313 ہی صحیح. ارے ایک مسلمان جو ہے تو قیامت قائم نہیں ہوتی صاحب، ایک رہا تو بھی، جب ایک بھی محمد رسول اللہ بولنے والا، لا الہ الا اللہ نہیں بول رہا ہوں میں کیا نہیں بول رہا ہوں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ یہودی بولتا، معنی کے لحاظ سے یہودی بھی بولتا، اللہ کے سوا کے معبود نہیں. لا الہ الا اللہ آریہ بھی بولتا، معنی کے لحاظ سے بت پرستی نہیں، آریہ یہاں کا بت پرستی نہیں کرتا ہوں، مورتی کی پوجا نہیں کرتا ہوں، اللہ ایک ہے بولتا، محمد رسول اللہ، اس میں محمد کون، رسول اللہ، اللہ کے رسول، چلو اللہ کے ساتھ محمد کو الگ کرتے، رسول کو الگ کرتے، نہیں خود الگ ہو جائیں گے. حزب مراتب تو برابر ہیں، محمد کون ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ، اللہ کے بھیجے ہوئے ہیں، اللہ میاں بھیجے، اللہ اکبر، کیا دے کے بھیجے، بھیجنے والے کون ہیں، اللہ ہے، کون اللہ، لا الہ الا اللہ خدا تھا، اللہ بھیجے، اللہ کون، مالک کائنات، خالق کائنات، مختار کائنات، ہر شے کے قادر، ہر شے پر قدرت رکھنے والا، وہ بھیجا ہے تو بھیجنے والا، جب جس کو بھیجا ہے جب وہ آیا تو بھیجنے والے کی شان کو لے کر آیا ہے، اس کو دیکھتے ہی بھیجنے والے کی شان معلوم ہونے لگی، ویسا نہیں دیکھے محمد رسول اللہ کو تو پھر کیا دیکھے، فاحش فاخا فرمانے والے، چھپ کر ہجرت کرنے والے، ہر ایک سے پناہ لیتے پھرنے والے، مجبور، ارے مجبور کا بھیجا ہوا نہیں ہے، یہ مختار کے بھیجے ہوئے ہیں، اور بھیجے بھی تو نا مختار بنا کے بھیجے، اور فخر کیے تو بھی، فاخا کیے تو بھی مختار بن کے فاخا کیے، اللہ اکبر. پھر ہم کو درس دینے کے لیے کیسا صبر کرنا، صبر ایک نعمت ہے، مصیبتوں میں کھڑے ہو کر ہی بتا سرکار، نالے مبارک خون سے، خون پاک سے بھرپور ہیں، امت کو بتلا رہے ہیں دیکھو یہ ہے صبر. اور مختاریت میں بھی دیکھنا چاہتے، فرشتے کھڑے ہوئے ہیں، ارشاد فرمائیے، دو پہاڑوں کے درمیان میں طائف، دونوں پہاڑوں کو ملا کے پیس دے ہم، فرشتے کھڑے ہوئے ہیں سامنے حکم کے منتظر ہیں. کہا نہیں نہیں، یہ ایمان نہ لائے تو ان کی اولاد ایمان لائے گی. یہ صبر کا کتنا اونچا اصول ہے، اور صبر کیا نعمت ہوتی ہے، وہ تو قلب، اور قلب میں صفائی کتنی ہوتی ہے، قلب پاکیزگی صبر کی وجہ سے کتنی ہوتی ہے، یہ دیکھنا ہے. آج تو دنیا پوری دشمن ہو کر آ رہی ہے نا، یہ لوگ آپس میں جب ایک دوسرے سے ڈر رہے تھے تو مسلمانوں کو بھی ذرا اپنے طور پر استعمال کر رہے تھے. یہ ہے
روس کا بھرم کھل گیا معمولی افغانستان کو تباہ کرنے کے لیے. جو کوشش کیا کوشش کیا کوشش کیا, دیکھے تو کیا ہے, افغانستان قوت سے کھڑا ہوا ہے لڑتے بھڑتے جھگڑتے آپس میں, اس کو دیکھے تو پارا پارا ہوا کمبخت. اب اس میں سے بھی 6-7 سلطنتیں نکلی ہیں, اللہ ان کو تیار کرے بس. مگر امریکہ کے خدموں میں پڑا ہوا ہے ذلیل خوار ہو کر. اب دیکھا دنیا میں کوئی نہیں ہے ہمارے مقابلے میں آنے والا, ہے تو مسلمان ہے, ان کے اندر طاقت ہے قوت ہے اور ان کے پاس قرآن ہے. پھر دنیاوی اعتبار سے 50-60 سلطنتیں ہیں, تعداد کے بعد سے یہ ہے, یہ انتہا پسند نہیں ہونا, یعنی سچے مسلمان نہیں ہونا. بنیاد پرست انتہا پرست بولے تو سچے مسلمان مجاہدانہ طبیعت رکھنے والے, یہ نہیں ہونا. یہ لکم دین لکم ولی دین بول کر چلانے والے ہونا تو چلائیں گے, تو ویسے لوگ بھی مل رہے ہیں ان کو. آج اسوہ ابراہیمی جو ہم کو درس عطا فرما رہا ہے یہی ہے, اللہ اس درس پر عمل کرنے کی ہمیں توفیق دے, ورنہ نفس کی محبت کوئی معمولی محبت نہیں صاحب. نفس کی محبت خود نفس کی محبت اتنی سخت ہوتی ہے یوم یفر المرء من اخیہ وامہ وابیہ وصاحبتہ وبنیہ لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنیہ. اس دن آدمی بھاگے گا, قیامت کے دن آدمی سب کو چھوڑ کر بھاگے گا, من اخیہ وابیہ, اپنے بھائی کو دیکھ کے بھی ہو جائیے جائیے ابا جان آپ بھی جائیے, اپنی اما جان کو دیکھے بھاگیے جائیے, آپ کو نہیں پہچانتا نہیں میں, بیوی کو بھائیوں کو سو. اور یہ چاہیں گا کہ کاش کے پوری دنیا کو لے لے کر مجھے اللہ میاں جہنم کے عذاب سے مجھے تنہا بتا دیے تو بس کافی ہو جائیں گا, اتنا خود غرض اور اتنی نفس کی محبت رہیں گی. اب اس محبت کو کم کم کر کے اللہ کے واسطے اللہ کے واسطے تیار کرنا ہے. جب تک کہ سرکار کا فیضان نہ ہو یہ چیز پیدا نہیں ہو سکتی, سرکار کا فیضان ہو جائے. کیا تھا صحابہ رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین, اللہ اکبر, 40 صحابہ گرفتار ہوئے, ان کو مختلف طریقے سے پہلے جاگیر پیسے عورتیں پیش کی گئیں تاکہ اسلام چھوڑ کر عیسائی مذہب اختیار کرے, لیکن وہ چہرہ پر نور سرکار کے مبارک چہرے کو دیکھنے والے یہ غلیظ کافروں کے حسن پر دولت و فریبتہ ہونے والے, وہ تو جنت کو بھی سرکار کے بغیر پیش کیا جاتا, قبول تو کرتے مولا کی لیکن ان کو چین وہاں بھی نہیں آتا. کیسا قبول نہیں, قبول کرنا ضروری ہے. کہا کہ نہیں. اس کے بعد جب دیکھے ان کو ترغیب دینے سے ترغیبات سے کام نہیں چل رہا ہے, ڈرانا دھمکانا شروع ہو گیا, تم کو ہم قتل کر دیں گے, ایسا کر دیں گے, جو چاہے کر لو. انجام کا دیگیں چڑھائی گئی, پانی کھولنے لگا, ایک صحابی کو اٹھا کر ڈال دیا گیا, وہ جہاں بھاگ ہوئے بلکہ کہاں پہنچے, جہاں سے آئے وہیں پہنچ گئے. ساتھی رونے لگے تو کہا پہلے عاجزی کیوں نہیں کرے, عاجزی نہیں ہے,
ہم رونا اس بات پر ہے اس ذات عالی وحدہ لا شریک لہو کے لیے قربان ہونے کے لیے صرف ہمارے پاس ایک ہی جان ہے, اس پر رونا ہے. اگر جسم کا ذرہ ذرہ کاٹ کر ہر ذرے میں جان بھر دی جاتی تو ہر ذرے کو اللہ کے راہ میں قربان کر دیتے. یہ جذبات ہیں, یہ دھیرے ڈھالے ایمان نام کے ایمان سے کام چلنے والا نہیں. آج تو پوری خوبت کے ساتھ یہی ہے, اللہ آزمائش میں نہ ڈالے, آزمائش میں آ جائیں تو پھر نظریں پھیر لینا اپنے مولا کی طرف کہ دنیا تیری عمر کیا ہے, تیری صورت کیا ہے, تیری شکل کیا ہے, آخر کار پہنچنا وہی ہے اور وہاں کافروں کے لیے جو سختیاں رکھی گئی ہے دنیا بھر کے سارے مصیبتیں جمع کیے بھی جائے تو ایک سختی کا وہاں کے مقابلہ نہیں ہو سکتا ہے. تو ابراہیم خلیل اللہ اپنے لخت جگر ذبیح اللہ سے ہم کلامی کر رہے ہیں تو اشاروں پہ بات ایسا معلوم ہو رہا ہے کہ صاحبزادے قربان ہونے کے لیے پہلے سے ہی تیار ہیں. یا بتفل مات عمر, میرے ابا جان آپ کو جو بھی حکم دیا گیا ہے اس کو آپ پورا کیجیے. ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین, ان قریب آپ مجھے پائیں گے. مگر کیا ایمان ہے, اسی واسطے نیکی ہو بھی تو اللہ کا شکر ادا کرنا. میں اتنے نیکی کیا یہ تصور نہیں آنے دینا, بلکہ اللہ تیرے فضل سے یہ نیکی ہوئی, ورنہ بدی ہو سکتی تھی. فوراً اللہ تعالیٰ کے تو رجوع کر دینا اس کو. یہ 24 گھنٹے اپنے مولا کو مختلف آئینوں میں دیکھتے جاؤ بھائی, کب تک سڑے سورتاں دیکھیں گے, ریٹا نکلتے سو چھیپڑے نکلتے سو سورتاں کب تک دیکھیں گے. غلیظوں کو ارے پاک ذات کے طرف نظر لگاؤ, پاک ہو جائیں گے تم خود. جتنا دیکھنا ہے اتنا ہی دیکھو, زیادہ بھروسہ مت رکھو, زیادہ نظر مت کرو ان پر. دیکھو روس کا ستیہ ناش ہونا ایک بڑا معجزہ ہے آپ کے زمانے کا. امریکہ تھر تھر کانپتا تھا اس سے, ایسا آنند فانند کایا پلٹ کر دیتا ہے. یہاں ہمارے امتحان کے لیے میدان قائم کیا جا رہا ہے, آؤ پیش کرو, دامن تھامو. نوخیز ذبیح اللہ کا ابا جان آپ کو کیا حکم دیا گیا ہے آپ پورا کیجئے انشاءاللہ فرما رہے ہیں. میری چاہت کیا, میرا مولا چاہے تو اب قریب آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے. اس میں ہی بھرم نہیں ہے, نیکی کے اظہار میں انشاءاللہ اللہ چاہے تو آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے. او ورنہ صرف سارا اور ابراہیم علیہ السلام دونوں ہی تھے, راتوں میں دعا کرتے جی. 120 سال کی عمر میں حضرت خلیل اللہ کو اسماعیل علیہ السلام عطا کیے گئے, اب کتنی محبت نہیں ہوں گی, کتنی محبت نہیں. اب اس کے بعد وہ بھی حضرت حاجر سے عطا کیے گئے, مکے میں لا کے چھوڑ دیا گیا ترے تنہا, لخت جگر کو سینے سے بھی الگ کر دیا گیا حضرت ابراہیم کے, اس میں بھی خلیل اللہ ہی تھے. وہاں سے جب نوجوانی کا عالم آیا تب ان کو ذبح کرنے کا حکم دیا گیا, اب لے جا رہے ہیں, شیطان پیچھے پڑ گیا, کہا کہ اسماعیل تمہارے بابا تمہاری سوتیلی ماں کے باتوں میں آ کر تمہیں قتل کرنے لے جا رہے ہیں. ابراہیم علیہ السلام نے وہاں کنکریاں مارنے کروائی, شیطان نے تین مقام پہ جو کنکریاں مارتے ہیں وہی ہے جو ہے اسماعیل کو شیطان آ کر وسوسے ڈال کے پیچھے ہٹا رہا تھا, لیکن برابر اسماعیل آگے ہوتے جا رہے ہیں.
یہاں تک کہ مذبح پہنچ گئے قدیر اللہ کو، قدیر حکم ہوا اس کو پورا کرنے کے لیے، اپنا چھرا تیز کر لیا اور حضرت اسماعیل نے ایک مشورہ دیا کہ ابا جان آپ اپنے آنکھوں پر پٹی باندھ لیجیے، نہیں ایسا نہ ہو کہ میری صورت پر نظر پڑ جائے اور اللہ کا جو اہم ترین حکم ہے اس میں کچھ تاخیر ہو جائے آپ کو. قدیر اللہ نے پٹی باندھ لی اور چھرے کو اسماعیل علیہ السلام کے حلقوم میں رکھ کر بسم اللہ واللہ اکبر کہہ کر بڑی قوت کے ساتھ اللہ کی محبت میں اپنے بیٹے کو قربان کر دیا. لیکن وہ چھرا قدیر اللہ کے ہاتھ سے تو برابر رگڑا کھا رہا ہے، گلے سے بھی رگڑا کھا رہا ہے، لیکن وہ پروردگار جو آتش نمرود جو فضا میں اتنی بلند ہو گئی تھی، اڑنے والے پرندے اس کے بھانپ سے جل کر آتش نمرود میں گر رہے تھے، جب خلیل اللہ کو خود ابراہیم کو نمرود بادشاہ کافر کے حکم سے آگ میں ڈالا گیا تو اللہ نے آگ کو کیا حکم دیا؟ یا نار کونی بردوں و سلامن علی ابراہیم، اے آگ تو ٹھنڈی ہو جا سلامتی کے ساتھ میرے ابراہیم پر. آگ تو جل رہی ہے لیکن ابراہیم کے لیے گلستا کا سما ہے. اللہ اکبر. تو وہاں وہی پروردگار جو آگ کو پوری بردم سلام علی ابراہیم کا حکم عطا فرمایا، یہاں ابراہیم کو تو چھرا چلانے کا حکم دیا اور چھری کو اندر کے اندر کیا حکم دیا؟ خبردار اسماعیل میرا محبوب، اسماعیل کے اندر کیا ہے؟ میرے حبیب کا نور ہے. اب وہ چھرا اپنی خوش قسمتی سمجھیے، ہر چیز میں جان ہے جی، یہ سمجھ رہے کہ جان نہیں ہے ہر چیز میں. اسی واسطے ہو جہاں نماز آپ پڑھتے ہیں، گھر میں ہو جان خانے میں، جہاں بھی آپ نماز پڑھتے ہیں، آپ کے مرنے کے بعد ایک سال تک وہ مقام روتے رہتا ہے، اتنا پہچانتی زمین بھی آپ کو. کسی زمین سے گناہ کیے، جنگل ہو جھاڑ ہو پہاڑ ہو، وہ ایک سال تک بدعا دیتے رہتا ہے کہ مجھے ناپاک کر لے جا کمبخت. یہ ہر چیز پہچانتی ہے، ہر چیز میں جان ہے جی. ہاں بھلا یہ چھرا نہیں پہچانتا تھا، اب اس کو تو دوہری سلا مل گیا. وہاں تو گلا ہے تو کس کا ہے؟ ذبیح اللہ کا ہے. اب بجائے زبا کرنے کے جتنے مرتبہ قیلہ پھیر رہے اتنے بھوسے مل رہے ہیں اس کو تو. اور وہاں قی اللہ غضبناک ہو گئے، بیٹا زبان ہو رہا ہے، اور خنجر اٹھا کر اس کی نوک کو حلقوم میں مارنا چاہے تو پروردگار نے پکارا، ونادیناہ ایا ابراہیم، ہم نے پکارا کہ ابراہیم قد صدقت الرؤیا، تم نے خواب سچ کر دکھایا ہے اور قربانی پوری تم نے دے دی ہے، اور ہم نے انا کذلک رجل محسنین، اور ہم محسنین کو نیک لوگوں کو ایسا ہی جزا دیتے ہیں، ایسا ہی بدلہ دیتے ہیں. اور فتح عظیم اس کی عدد ہم تم کو عطا کریں. وہاں حضرت جبریل علیہ السلام ان کو بھی عدلت ہے کہ کہیں اسماعیل زبانہ ہو جائے، حکم ہوا جبریل کو کہ جنت سے بکرا لاؤ، 40,000 سال سے جنت میں چرنے والا بکرا، جبل ابو خبیث سے پکارتے ہوئے جبریل علیہ السلام آ رہے ہیں، تکبیر کہتے ہوئے اور خلیل کو دیکھ رہے ہیں، ساتھی خلیل اللہ نے بھی تکبیر کہی، اسماعیل نے بھی تکبیر کہی. تو تکبیر ہم جو کہتے ہیں اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ اکبر و الہ الحمد، یہ جبریل خلیل اللہ اسماعیل کے مشترکہ کلمات ہیں. تو یہ
قربانی کی اس سے مراد یہ ہے. اب اس میں ہمارے لیے تو نفس کے بہت سے مزے رکھے گئے ہیں, اور جتنے صاحب نصاب ہیں ان پر قربانی واجب ہے, قربانی دیجئے. اور یہ جو قربانی کا جانور جو یہاں ہوتا ہے, ضحایاکم متایاکم علی الصراط, تمہارے قربانیاں تمہارے سواریاں رہیں گے پل صراط پر. پل صراط جو ایک 20,000 سال کا راستہ ہے, بال سے زیادہ باریک, تلوار سے زیادہ تیز, اندھیرا ہی اندھیرا, نیچے جہنم, چلنا تو ناممکن ہے, کہاں چل سکتے صاحب. بال سے زیادہ باریک, تلوار سے زیادہ تیز, پاؤں رکھتے کر جانا, اندھیرا ہی اندھیرا, 20,000 سال کا راستہ, نیچے جہنم, کٹے تو وہی گرنا. ہاں اب یہ راستہ چوڑا کرنا, تیز کرنا, سو دنیا میں عذاب بھیج دیا اللہ نے. سرکار نے کیا فرمایا, وہایاکم متایاکم, تمہارے قربانیاں کیا ہوں گے,